ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سندڑی میں خبر دیندا ہلوں تو سندڑی تعلقے میں کرونا کیسز میں واد ہے فوتگین سبب پاک آرمی اسسٹنٹ کمشنر سندڑی جو دورو کیو ہے سندڑی ہنگونو 12 میل جو دورو دکاندارن کے ایس او پی تے سختی سے عمل کرن جی ہدایت کی ہے لاک ڈاؤن جی خلاف ورزی کندرن خلاف سخت قانونی کارروائی کی ویندی اسسٹنٹ کمشنر سندڑی نذیر میمن میجر عمر ٹاؤن آفیسر اسحاق ہنگورو آرمی جا جوان پولیس گڈ موجود ہوئی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com